وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ہم نے استاذ محترم سے درس قرآن اور سورتوں کے کئی سورتوں کے خلاصے اور اس میں جو اہم آیتیں تھیں اس کے بارے میں ہم نے سنی. طبیعت چاہ رہی تھی کہ آپ کہتے جائیں اور ہم سنتے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کی صحت اور عافیت اور عمر میں برکت عطا فرمائے اور تادیر ان سے استفادے کی ہم کو توفیق عطا فرمائے, آپ کی خدمات کو قبول فرمائے. اس میں کوئی شک نہیں جیسا کہ مولانا نے آخر میں بتایا کہ یہ جو راتیں ہیں یہ مبارک راتیں, یہ عمل کی راتیں ہیں. اور مولانا نے جتنی باتیں بتائیں میں تو کہتا ہوں کہ سمندروں میں سمندر کو انہوں نے کوزے میں بھر دیا اور اتنے معلومات دیے ہیں ماشاءاللہ, اور اہم اہم آیتوں کو چن کر انہوں نے جو بتایا میں سن رہا تھا وہاں بیٹھ کر. ماشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ ان راتوں میں آئندہ سے میں مشورہ دوں گا مینجمنٹ کو, کیونکہ یہ راتیں عمل کی راتیں ہیں, عبادتوں کی راتیں ہیں. میں مشورہ دوں گا کہ آئندہ سے مولانا کے درس پر اکتفا کر دیا جائے انشاءاللہ. اگر آئندہ سال, اس سال تو پروگرام بن گیا ہے کیونکہ علماء سے بات ہو چکی ہے, لیکن آئندہ سال سے میں مشورہ دوں گا کہ مولانا کے درس پر اکتفا کر دیا جائے. یہ جو راتیں ہیں عبادت کی راتیں ہیں, عمل کی راتیں ہیں, اور حقیقت یہی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی یہی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان راتوں میں زیادہ سے زیادہ عبادت کرتے تھے, لمبی لمبی نماز. آپ دیکھیں گے ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے صحیح ابن حبان کی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں ایک مرتبہ آپ نے اعتکاف کی جگہ آپ نماز پڑھتے ہیں. نماز آپ نے اپنی نماز پڑھنی شروع کی عشاء کی نماز کے بعد, صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین پیچھے لگ گئے, پیچھے لگ گئے اور وہ بھی نماز پڑھنے لگے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور وہ رات تھی 23 رات, تقریباً ایک تہائی رات آپ نے نماز پڑھی. ایک تہائی رات کا مطلب کتنا ہے؟ تقریباً یعنی کم از کم 3-3.5-4 گھنٹے, ایک تہائی رات, 1/3 نائٹ. اس کے بعد 24 رات آپ نے نماز نہیں پڑھی, 25 رات آپ نے نماز پڑھی. لوگوں کو معلوم ہو گیا, کافی لوگ آ گئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی تھی 23 رات اور مسجد بھر گئی. آپ نے 25 رات نماز پڑھی, تقریباً آدھی رات نماز پڑھی. رکعتیں وہی 11 رکعتیں تھیں, یا جیسا کہ بعض روایتوں میں آتا ہے 13 رکعتیں تھیں, لیکن آپ کی جو لمبی لمبی نمازیں ہوتی تھیں, زید بن خالد الجوہنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحیح مسلم کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صلی رکعتین طویلتین طویلتین طویلتین, بڑی لمبی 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 نماز. اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں فلا تسلن حسنہن وطولہن, کتنی لمبی نماز پڑھتے تھے اور کتنی بہترین نماز پڑھتے تھے آپ مت پوچھو. اور عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہما نے انہوں نے ایک روایت میں بتایا کہ ایک مرتبہ آپ رمضان میں نہیں, عام دنوں میں ایسے ہی رات میں آپ کھڑے ہو گئے, آپ کے ساتھ 5 پارے آپ نے 1 رکعت میں پڑھی. ہم تو جو ہے 1 گھنٹے میں 1 پارا پڑھتے ہیں, آپ ذرا تصور کریں 1 رکعت میں 5 پارے, اتنی لمبی نماز. پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 26 رات نماز نہیں پڑھتے ہیں, 27 رات نماز پڑھتے ہیں. اور کتنی لمبی نماز؟ صحابہ کہتے ہیں کہ آپ جو عشاء کے بعد سے نماز آپ نے جو شروع کی, اتنی لمبی نماز پڑھی کہ ہم لوگوں کو ڈر ہو گیا کہ سحری کے لیے وقت نہیں ملے گا, گھر بھاگے جلدی کرتے ہوئے. اتنی لمبی نماز 27 رات. نماز کی کیفیت اور نماز کی سبحان اللہ یعنی کوالٹی جو تھی وہ ہم بیان نہیں کر سکتے. اگر کوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو واقعی اپنائے تو سبحان اللہ ہمیں مزید دوبارہ زیادہ نمبر بھی پڑھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی اور ہماری عبادت
سب سے زیادہ کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے ہم کھڑے ہوں. علماء کہتے ہیں جو شخص دنیا میں اللہ تعالیٰ کے سامنے زیادہ دیر کھڑا ہوگا اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے, قیامت کے دن میدان محشر میں جو کہ ایک دن 50,000 سال سے بھی زیادہ ہوگا, اس کی مدت اتنی لمبی, وہاں اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسان کرے گا. اور جس کو یہاں اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونے کی عادت نہیں ہے, عبادت کرنے کی اس کو عادت نہیں ہے, وہاں جو ہے پریشانی میں ہوگا. سلف صالحین لمبی لمبی نماز پڑھتے تھے. منصور بن معتمر ایک بڑے محدث گزرے ہیں, ان کے بارے میں آتا ہے کہ وہ رات میں اتنی لمبی نماز پڑھتے تھے کہ ان کے پڑوس میں ایک بچی بولتی ہے, وہ جو ہمارے پڑوس میں ایک جو لکڑا نظر آتا تھا رات میں, وہ لکڑا نظر نہیں آ رہا ہے. ان کی ماں کہتی ہے وہ لکڑا نہیں, وہ منصور بن معتمر تھے, رات میں لمبی نماز پڑھتے تھے, اب ان کا انتقال ہو گیا ہے اس لیے وہ چیز نظر نہیں آ رہی, اتنی لمبی نماز. تو میرے بزرگوں, یہ ایام یہ راتیں عبادت کی راتیں ہیں, اور ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم سننے سے زیادہ عمل کریں, عمل کریں. اور عمل کا مطلب یہ ہے جیسا کہ مولانا نے بتایا کہ گڑگڑانے کا یہ زمانہ ہے, اللہ تعالیٰ سے مانگنے کا زمانہ ہے, دعا کرنے کا, ذکر الہی کا, استغفار کا. حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ تم چلتے چلتے پھرتے پھرتے دسترخوان پر, بستر پر, ہر جگہ تم اللہ تعالیٰ سے معافی مانگو, استغفار کرو, پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کی مغفرت کس وقت اتر جائے, کس وقت اللہ تعالیٰ تمہاری دعا قبول فرما لے. تو لہٰذا میں مولانا کی اس بات کی تائید کروں گا, اور اللہ تعالیٰ سے آپ لوگ دعا کیجیے کہ ہم بار بار مولانا سے سنیں اور استفادہ کریں, اور اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں اور صحت میں اللہ تعالیٰ برکت کا فرمائے, اور آپ سے زیادہ سے زیادہ دین کی خدمت کرنے, اور اللہ تعالیٰ آپ کی خدمات کو قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ارحم الراحمین. آج میرا موضوع جو مولانا نے سورہ لقمان کی آیت جس میں لقمان رضی اللہ عنہ نے نصیحت کی, ان الشرک لظلم عظیم, شرک سب سے بڑا ظلم ہے. میرے بزرگوں, آج دنیا میں ہم مسلمانوں میں کافی اختلافات ہیں, لڑائیاں ہیں, اسکولس آف تھاٹ جس کی وجہ سے ایک ملک دوسرے ملک سے جنگ کرنے پر آمادہ ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کس طریقے سے عالم اسلام میں کیا حال ہو رہا ہے. کیوں یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہتے ہوئے یہ قبلہ ہے ہمارا, یہ ایک رسول ہے ہمارا, یہ ایک قرآن ہے ہمارا, جی سب کچھ ایک ہوتے ہوئے اور سب سے بڑھ کر ایک اللہ. لیکن آپ کو تعجب نہیں ہوگا کہ یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے. یہ سب اس لیے ہو رہا ہے کہ اسلام کو جس طریقے سے سمجھنا چاہیے اس میں اختلاف ہو گیا ہے. مسلمانوں نے اسلام کو اپنے اپنے طور طریقے سے الگ الگ اسلام کی کئی شکلیں بنا لی ہیں, جس کی وجہ سے آج سارے اختلافات پائے جا رہے ہیں. اور ہمارے ملک میں سب سے بڑی مصیبت ہماری قوم کی یہ ہے کہ ہمارے اختلاف کی وجہ سے آج ہمارے اوقاف بند ہو رہے ہیں, ہمارے ہر چیز پر ہاتھ رکھا جا رہا ہے اور ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے. یہ سب کیوں؟ صرف اسی وجہ سے کہ ہم جو اسلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے, جس صحابہ جس اسلام پر صحابہ نے عمل کر کے بتایا, یہ دین میرے بھائیو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لقد ترکتکم علی المحجۃ البیضاء لیلھا کنہارھا, میں بالکل کھلے راستے پر چھوڑ کر جا رہا ہوں, اس میں رات نہیں ہے, اس کی رات بھی دن کے مانند ہے. لا یزیغ عنہا الا ہالک, سوائے برباد ہونے والے کے کوئی جو ہے وہی جو ہے اس راستے سے ہٹے گا. تو میرے بھائیوں, سمجھنے کی بات ہے کہ آج یہ سارے اختلافات, یہ جنگ اور جدل, یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ اس وجہ سے کہ ہمارے پاس وہ ایک اسلام نہیں ہے. ہر ایک آدمی اور ہر ایک جماعت کے سامنے اسلام کی الگ الگ شکلیں ہو گئی ہیں. آپ کو معلوم ہے جب سر چشمہ جہاں سے پانی نکلتا ہے
کتنا صاف ہوتا ہے، کتنا پاک ہوتا ہے، پانی کتنا میٹھا ہوتا ہے، لیکن جب پانی وہاں سے نکلتے نکلتے بہتے ہوئے جاتا ہے تو ساتھ بہتے بہتے اپنے کنارے جو بھی گندگی، غلاظت، کیا کیا چیزیں سب لیتے جاتا ہے۔ آج ہمارا اسلام تقریباً یہی ہے۔ میرے بزرگوں، ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ اسلام میں سب سے اہم چیز کیا ہے۔ آج ہمارے پاس ہر آدمی اپنے طور پر اسلام میں ایک الگ تصور رکھا ہوا ہے کہ سب سے اہم یہ ہے، ہمارے نظر میں سب سے اہم یہ ہے، فلاں کی نظر میں سب سے اہم یہ ہے۔ قرآن کریم کا مطالعہ کریں گے تو آپ دیکھیں گے سب سے اہم چیز اگر اسلام میں، اسلام کی روح اگر کوئی ہے، اسلام کا مغز اصل کوئی ہے، تو توحید باری تعالیٰ ہے۔ اسی اللہ تعالیٰ کی ذات، اس کو پہچاننے کے لیے، اس کی عبادت کے لیے اللہ نے کائنات بنایا، ہمیں بنایا، جنت اور دوزخ بنائے، رسولوں کو بھیجا، کتابیں نازل فرمائی، شریعت بنائی، کس کے لیے؟ اللہ تعالیٰ کی توحید کے لیے، تاکہ لوگ اللہ کو پہچانیں۔ امام قتادہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اللہ انسان کے جو جوڑے اللہ نے جو نرم بنائے جسم میں، اس لیے بنائے تاکہ انسان اللہ کی عبادت کرے۔ یہ جو جوڑوں کو اللہ نے جو نرم بنائے ہیں، سخت نہیں بنایا، اور جوڑے جو انسان کے جس پر اس کے اعضا ہل رہے ہیں، مڑ رہے ہیں، امام قتادہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس لیے اللہ نے بنایا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں۔ زندگی کا مقصد میرے بھائیوں کہ ہم اللہ تعالیٰ کی، صرف اللہ کی عبادت کریں۔ اور یہی ایک چیز ہے جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ سارے انبیاء علیہم السلام، سارے انبیاء آدم علیہ السلام سے لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک، ان کی دعوت کا مرکزی موضوع توحید باری تعالیٰ ہے۔ اللہ کو پہچانو، اللہ کو پہچانو، صرف اللہ ہی کی عبادت کرو۔ میرے بھائیوں، ایک مسلمان لا الہ الا اللہ کہہ کر اسلام میں داخل ہوتا ہے، اور اگر اس کا آخری کلمہ، آخری اس کا کلام لا الہ الا اللہ کہتے ہوئے اس دنیا سے رخصت ہو جائے تو وہ جنت میں جائے گا۔ یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، سورہ اعراف میں نوح علیہ السلام، ہود علیہ السلام، صالح علیہ السلام، شعیب علیہ السلام، سارے انبیاء، اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارے لیے کوئی خدا نہیں ہے۔ آج بعض لوگ دینوں نے دین کو غلط سمجھا ہے، نماز کو کہتے ہیں کہ یہ تو رسم کی چیزیں ہو گئی ہیں۔ توحید کی بات اگر کرتے ہیں تو کہتے ہیں آپ یہ سب جو ہے پرانی باتیں ہیں۔ نماز کو کہتے ہیں کہ یہ ایک فوجی ٹریننگ کی چیز ہے۔ اذان کو کہتے ہیں کہ یہ تو فوجی بگل ہے۔ ارے میرے بھائی، قرآن میں اللہ تعالیٰ نے نماز کہا کہ جو ہے کسی بھی حالت میں نماز معاف نہیں ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ دشمنان اسلام کا ذکر کرتا ہے اور مسلمانوں پر جو سخت حالات ہیں اس کا ذکر کرتا ہے، لیکن کہتا ہے واقیم الصلاۃ واتو الزکاۃ، یہ دو کام کرو کم از کم، نماز قائم کرو اور زکات۔ کٹھن سے کٹھن حالات میں بھی یہ دونوں چیزیں کسی بھی طریقے سے معاف نہیں ہیں، اور صاف کہہ دیا گیا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے انسانوں اور جنوں کو صرف اس لیے پیدا کیا تاکہ وہ میری عبادت کریں۔ میرے بھائیوں، توحید ایک ایسی چیز ہے کہ انبیاء علیہم السلام اپنے بچوں کو تاکید کرتے تھے، ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت، کیا تم اس وقت حاضر تھے جب یعقوب علیہ السلام کو موت آئی، اذ قال لبنیہ ما تعبدون من بعدی، جب انہوں نے اپنے بچوں سے کہا، موت کے وقت انسان جو وصیت کرتا ہے، جو بات کرتا ہے، وہ سب سے اہم ہوتی ہے۔ یعقوب علیہ السلام اپنے بچوں سے کہتے ہیں میرے بعد تم کس کی عبادت کرو گے؟ کون؟ ایک نبی، اور اپنے بچوں سے کہہ رہا ہے، قالوا نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہ واحدہ و نحن لہ مسلمون، جواب میں کہا کہ ہم تمہارے خدا، تمہارے باپ دادا کے خدا ابراہیم، اسماعیل، اسحاق، ایک ہی خدا، ان سب کا ایک ہی خدا اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں گے، ہم اسی کے فرما بردار ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام ابو الانبیاء دعا کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے،
وجنوبنی و بنی ان نعبد الاصنام, مجھے بچا لے اے اللہ, میرے بچوں کو بچا لے اے اللہ کہ ہم بتوں کی عبادت کریں. یوسف علیہ السلام جیل میں ہیں, دعوت دے رہے ہیں, کس کی؟ توحید کی دعوت دے رہے ہیں. یا صاحب السجن ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار, اے میرے جیل کے دو ساتھیوں ذرا بتاؤ, متفرق الگ الگ خدائیں زیادہ بہتر ہیں یا ایک مضبوط طاقت والا خدا زیادہ بہتر ہے؟ پوری انبیاء کی تاریخ, ارے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ہی نہیں, آپ نے لقمان علیہ السلام جو کہ نیک لوگوں میں سے تھے اور افریقیہ سے ان کا تعلق تھا, انہوں نے نصیحت کی, پرندے, سلیمان علیہ السلام, سورہ نمل میں واقع آتا ہے کہ ہدہد کا پرندہ جب دیکھا کہ قوم سبا کی ملکہ اور اس کی قوم شرک کر رہی ہے, سورج کی پوجا کر رہی ہے, تڑپ گئے, ہدہد تڑپ گیا اور آ کر سلیمان علیہ السلام سے عرض کرنے لگا, اے سلیمان اللہ کے نبی, میں نے دیکھا کہ یہ لوگ جو ہے اللہ کو چھوڑ کر سورج کی عبادت کر رہے ہیں, ایک پرندہ خاموش نہیں رہا. آج ہماری قوم, آپ ذرا بتائیں, ہندوستان میں 150 ملین سے زیادہ مسلمان ہیں لیکن توحید پرست کس نے کتنے ہیں, اور ہمارے اندر کتنی تڑپ ہے, کتنا جذبہ ہے کہ لوگ, ہمارے لوگ کم از کم توحید پر آ جائیں, اور ہم نے اس کے لیے کیا قربانیاں دی ہیں. میرے بزرگ کو بہت بڑا فریضہ ہے ہمارا, بلکہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے پرندے انسان تو کیا, تکاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الارض وتخر الجبال هدا ان دعوا للرحمن ولدا, قریب ہے کہ آسمان پھٹ جائے, قریب ہے کہ آسمان پھٹ جائے, قریب ہے کہ زمین پھٹ جائے اور پہاڑ ریزا ریزا ہو جائے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سب سے زیادہ رحم کرنے والا اللہ تعالیٰ نے بیٹا بنا لیا. اللہ کہتا ہے وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا, سب سے زیادہ جو رحم کرنے والا ہے اس کے لیے اس کے شائن شان نہیں کہ کسی کو بیٹا بنائے. کیوں؟ اگر بیٹا بنائے گا تو سارا رحمت اسی جائے گی, ساری رحمت اسی کے لیے ہو جائے گی. نہیں, اس کی رحمت سب کے لیے ہے, وہ بہت بڑا رحمان ہے, بڑا رحم کرنے والا ہے, اس کے شان شان نہیں, اس کے لائق ہی نہیں کہ کسی کو بیٹا بنائے. لیکن دیکھیے اس جرم پر اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ آسمان پھٹ گر جائے, زمین پھٹ جائے اور پہاڑ ریزا ریزا ہو جائے, لیکن اللہ تعالیٰ مقرر نہیں کیا ہوتا تو یہ ہو سکتا تھا. میرے بھائیوں, توحید, اس کے کتنے اچھے ثمرات ہیں. سب سے پہلے دیکھیے, من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة, اگر کسی کے پاس توحید ہوگی تو دنیا میں اور آخرت میں وہ کامیاب ہوگا. دنیا اور آخرت میں کامیابی کے لیے پہلی شرط, آج ہم مسلمان ناکام ہیں, نامراد ہیں, اسی وجہ سے کہ ہمارے بھائی خبر پرستی کو توحید سمجھ رہے ہیں, شرک کو توحید سمجھ رہے ہیں, جی ہاں, سنت کو بدعت سمجھ رہے ہیں. قرآن کریم اللہ فرماتا ہے الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون, جو ایمان لائے اور اپنے ایمان کے ساتھ انہوں نے کسی ظلم کی گنبٹ نہیں کیا. ظلم سے مراد ان الشرک لظلم عظیم, یہی شرک مراد ہے, کسی ظلم کو انہوں نے نہیں ملایا, شرک کو نہیں ملایا اپنے ایمان کے ساتھ. اولئک لهم الامن, حقیقت میں امن انہی کے لیے ہے اور وہی ہدایت یافتہ ہے. توحید وہ چیز ہے جس کی وجہ سے انسان کا عمل قبول ہوگا ورنہ عمل قبول نہیں ہوگا. اگر کوئی انسان زندگی بھر حجر اسود پر اپنا چہرہ رکھ کر سجدہ کرے, دن بھر روزہ رکھے, نفل روزے, پورا سال روزے میں گزرے, توحید اگر نہ ہو تو اس کی ساری نمازیں بیکار ہیں. میرے بھائی, ساری نمازیں بیکار ہیں. اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام کا ذکر کرنے کے بعد کہا لئن اشرکوا لحبط عنہم ما کانوا یعملون, اگر یہ انبیاء شرک کرتے ان کے نیک عمل بیکار ہو جاتے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا لئن اشرکت لیحبطن عملک, اے محمد اگر آپ شرک کریں گے تو آپ کے سارے اعمال بیکار ہو جائیں گے. وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ, اور آپ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حدیث قدسی میں یبن آدم, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے آدم کے بیٹے, لو اتیتنی بقراب الارض خطایا, اگر تم
میرے پاس زمین کی وسعت کے برابر بھی گناہوں کو لے کر آؤ. لا تشرک بی شیئا لآتیتک بقرابها مغفرة. شرط یہ ہے کہ تم میرے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہراؤ, کسی اور سے مت مانگو. دعا جو ہے اللہ تعالیٰ کے لیے خاص ہے, جیسا کہ مولانا نے عبادت کی اور توحید کی بہت ساری قسمیں انہوں نے بتائیں. بھروسہ کرنا اللہ تعالیٰ پر, نظر ماننا اللہ تعالیٰ کے لیے, ذبح کرنا اللہ تعالیٰ کے لیے, سجدہ کرنا اللہ تعالیٰ کے لیے, رکوع اللہ تعالیٰ کے لیے. آج ہمارے گھر میں شادی ہوتی ہے تو بہو کو لے جا کر سب سے پہلے کیا کرتے ہیں, سسرال کے گھر میں جو ہے سجدہ کرواتے ہیں. نعوذ باللہ, یہ تو شرک ہے. غیر اللہ کے سامنے اس سر کو نہیں جھکانا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے عزت بخشی توحید کے ذریعے, اللہ تعالیٰ نے عزت بخشی ہے توحید کے ذریعے. علماء کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین. آدمی نماز پڑھتا ہے اکیلا نماز پڑھتے ہوئے, یہاں پر اللہ تعالیٰ نے نعبد کا لفظ کہا, ہم عبادت کرتے ہیں, پلورل کا صیغہ استعمال کیا, وی ورشپ الون, یو الون, وی ورشپ یو الون. کیوں کہا ورشپ, وی کہا, ہم لوگ کیوں کہا, میں کیوں نہیں کہا, ایاک اعبد کیوں نہیں کہا. اس لیے کہ آدمی جب اللہ کی عبادت کرتا ہے تو اس کا مقام اونچا ہو جاتا ہے, اس کا مقام اونچا ہو جاتا ہے, اس کا مقام اللہ تعالیٰ بلند کر دیتا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا ایاک نعبد, تیری ہی ہم عبادت کرتے ہیں, وایاک نستعین, تجھی سے مدد مانگتے ہیں. جبکہ شرک کرنے والا اپنے آپ کو ذلیل کرتا ہے, غیروں کے سامنے, مردوں کے سامنے, پتھروں کے سامنے اپنے آپ کو ذلیل کرتا ہے, رسوا کرتا ہے. جبکہ اللہ کہتا ہے وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم, ہم نے انسان کو, آدم کے اولاد کو ہم نے عزت بخشی. میرے بزرگوں, شرک کی وجہ سے سارے اعمال بیکار ہو جاتے ہیں. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ, عبداللہ بن جدان جاہلیت میں ایک شخص تھا جو بہت زیادہ صدقات و خیرات کرتا تھا, اس کے بارے میں پوچھتے ہیں کیا ان کا یہ عمل اللہ تعالیٰ قبول کرے گا, کیا ان کو جنت دے گا, کیا ان کو مغفرت ملے گی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہرگز نہیں. انہوں نے کبھی یہ نہیں کہا رب اغفر لی خطیئتی یوم الدین, اے اللہ میرے گناہ کو قیامت کے دن معاف کر دے. ایمان اور توحید کی وجہ سے میرے بھائیو انسان گناہوں سے بچتا ہے. آپ ذرا اندازہ لگائیے, اللہ کا ڈر نہ ہو, اللہ کا خوف نہ ہو تو کوئی کام کرنے والا اپنی کمپنی میں امانت کے ساتھ کام کر سکتا ہے؟ کوئی عورت امانت کے ساتھ کام کر سکتی ہے اپنے گھر میں, شوہر کے گھر میں رہ سکتی ہے؟ یہ اللہ کا خوف ہے, یہ ایمان ہے, یہ توحید ہے. اگر توحید نہ ہو, اگر ایمان نہ ہو تو یہ چیز نصیب نہیں ہوگی. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں واللہ لا یؤمن, اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہے. واللہ لا یؤمن, اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہے. واللہ لا یؤمن, اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہے. صحابہ کہتے ہیں اللہ کے رسول کون ہے؟ تین مرتبہ کہتے ہیں مومن نہیں ہے, مومن نہیں ہے. کون؟ الذی لا یأمن جاره بوائقہ, جو شخص جس کے پڑوسی اس کے تکلیف سے امن میں نہیں ہیں, وہ تکلیف دے رہا ہے اپنے پڑوسیوں کو, وہ مومن نہیں ہے. کیوں؟ اللہ کا خوف اگر ہوتا تو ضرور وہ آرام کا خیال کرتا, اپنے پڑوسیوں کو تکلیف نہیں دیتا. لیکن اپنے پڑوسیوں کو تکلیف دے رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پر اس کا ایمان جیسا ہونا چاہیے ویسا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہو کر جواب دینا کہ اللہ ہم سے پوچھے گا. تو لہٰذا میرے بھائیو, توحید ایک ایسی چیز ہے, ایمان ایک ایسی چیز ہے کہ جس کی وجہ سے پوری دنیا اس کو عزت کرتی ہے. اگر کوئی بندہ لا الہ الا اللہ کہتا ہے, اللہ تعالیٰ کو واقعی اپنا معبود حق سمجھتا ہے, یہ زمین, یہ آسمان, یہ پتھر, یہ درخت, یہ سب گواہی دیتے ہیں, سارے کے سارے گواہی دیتے ہیں ہم تیرے ساتھ ہیں, ہم تیرے ساتھ ہیں, تو سچ کہہ رہا ہے. لیکن وہی اگر نعوذ باللہ کوئی شرک کرتا ہے, ساری یہ پوری کائنات اس پر لعنت بھیجتی ہے. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرعون اور اس کی فوج پر جب عذاب آیا, اللہ تعالیٰ اس کا ذکر کرنے کے بعد فرماتا ہے فَمَا بَكَتْ عَلَيْهِمُ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ وَمَا كَانُوا مُنظَرِينَ. ان کے برباد ہونے پر نہ آسمان نے رویا نہ زمین نے رویا, نہ آسمان نے رویا, کسی کو افسوس نہیں ہوا. کیوں؟ ان کو یہ سزا ملنی چاہیے تھی. اللہ تعالیٰ کے یہ لوگ باغی تھے, اللہ کے ساتھ انہوں نے بغاوت کا اعلان کیا. لیکن وہی سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب شہید ہوئے غزوہ خندق کے زخم سے,
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں احتز لموتہ عرش الرحمن، رحمان کا عرش ہل گیا سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی موت کی وجہ سے. سبحان اللہ. اسلام کی ایک بہت بڑی خوبی ہے کہ توحید کے جتنے وسائل ہو سکتے ہیں، اسباب ہو سکتے ہیں، اپنانے کا حکم دیا، اور شرک کے جتنے اسباب ہو سکتے ہیں سارے اسباب کو اسلام نے ختم کیا. تصویر سے کیوں منع کی گئی؟ تصویر لینے سے، تصویر مجسمہ بنانے سے اس لیے منع کیا گیا تاکہ اس کی وجہ سے شرک کا دروازہ کھلتا ہے. ایک مرتبہ ایک صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں، کہتے ہیں ماشاء اللہ وشکتا، وہی ہوگا جو اللہ تعالیٰ چاہے اور آپ چاہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ویحد، تمہاری خرابی ہو، اجعلتنی للہ ندن وہو خلقت، کیا تم نے مجھے اللہ تعالیٰ کے برابر بنا دیا جبکہ تمہیں پیدا کرنے والا وہ اللہ ہے. تو کبھی بھی یاد رکھیے اللہ پھر آپ یہ بول سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے کرم کے بعد آپ کا، اللہ تعالیٰ کے کرم کے بعد جی آپ نے جو تعاون کیا اس کا شکریہ، آپ کی وجہ سے یہ کام ہوا اللہ کے کرم کے بعد. کیونکہ ان کا تعاون، انسانوں کا جو تعاون ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے کرم کی وجہ سے ہے. اللہ تعالیٰ کی رحمت اور اللہ تعالیٰ کا کرم نہ ہو، اس کا انعام نہ ہو تو کوئی انسان تعاون بھی نہیں کر سکتا. لیکن اگر کوئی یہ کہے اللہ اور آپ نعوذ باللہ، تو گویا اس نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ غیر کو برابر کر دیا. بعض لوگ کیا کہتے ہیں سب کچھ بزرگ کی وجہ سے ہو رہا ہے، سب کچھ آپ کی وجہ سے ہوا، آپ کی دعا نہیں، ساری چیزیں ساری تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے. عام طور پر لوگ آتے ہیں کہتے ہیں آپ کی دعاؤں کا، نہیں میرے بھائیوں نہیں بولنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کی تعریف کرنی چاہیے، اللہ کی تعریف کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہوا، اللہ کے فضل و کرم سے ہوا. جو بھی انسان احسان کرتا ہے ایک دوسرے پر وہ بھی اللہ تعالیٰ کی وجہ سے ہے. اللہ تعالیٰ کا کرم نہ ہو، اللہ تعالیٰ کی رحمت نہ ہو تو کوئی بھی جو ہے کسی پر احسان نہیں کر سکتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجدوں اور قبروں میں، اسلام میں دونوں الگ الگ ہیں. اسلام میں یہ حکم ہے کہ جو ہے کسی قبر کی جگہ مسجد نہیں بنانی چاہیے، کسی قبر کی جگہ مسجد نہیں بنانی چاہیے، اور اگر مسجد ہے تو اس جگہ قبر کو نہیں لانا چاہیے. کیوں؟ توحید کو بچانے کے لیے، شرک سے دور رہنے کے لیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم سے پہلے لوگ انبیاء کی قبروں کو مسجدیں بناتے تھے، سنو میں روکتا ہوں، ایسا نہیں کرو، ایسا مت کرو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید کی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی اللہم لا تجعل قبری وثنا یعبد، اے اللہ میری قبر کو بت نہ بنا جس کی عبادت کی جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اب حد سے زیادہ تعریف کرنے سے منع کرتے تھے. لوگ قصیدے پڑھتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں، جی آسمان و زمین کے خلا بھی ملا دیتے ہیں، غلط ہے، شرک، جائز نہیں ہے میرے بھائیوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تطرنی کما اطرت النصارى عیسی ابن مریم، میری تعریف میں حد سے زیادہ آگے مت بڑھو جیسا کہ عیسائیوں نے کیا عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں. انما انا عبد، میں تو ایک بندہ ہوں. فقول عبد اللہ و رسول، کہو کہ اللہ تعالیٰ کا بندہ ہے اور اس کا رسول ہے. توحید کو بچانے کے لیے قبر کی طرف، قبر کے سامنے کھڑے ہو کر نماز پڑھنے سے منع کیا گیا. اللہ تعالیٰ کے لیے جو نماز پڑھتے ہیں، البتہ جنازے کی نماز وہ تو ہو سکتی ہے میت کے لیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تازہ قبر کے سامنے جا کر آپ نے اس وہ عورت جو جھاڑ مسجد کو صاف کرتی تھی اس کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جا کر نماز پڑھی، وہ تو میت کے لیے نماز، لیکن اللہ تعالیٰ کے لیے نماز جو ہے قبر کے سامنے نہیں پڑھنی چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قبر کو پختہ کرنے سے منع کیا توحید کو بچانے کے لیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ثواب کی نیت سے، ثواب کی نیت سے صرف تین جگہ سفر کر سکتے ہیں، کسی اور جگہ سفر نہیں کر سکتے، مسجد حرام، مسجد نبوی، بیت المقدس، ثواب کی نیت سے. اس کے علاوہ جو سفریں ہو رہی ہیں آج، جی ناگور، یرواڑی اور پتہ نہیں کہاں کہاں، گلبرگہ، اجمیر، یہ سب شرک ہے میرے بھائیو، کسی بھی طریقے سے جائز نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے الفاظ کا استعمال کرنے سے منع کیا جس میں شرک کا شائبہ ہو سکتا ہے، شرک کا شائبہ. اطعم ربک، کہا کہ نہیں ایسا مت بولو کہ اپنے رب جو ہے اپنے آقا کے لیے، ماسٹر کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، اللہ کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، لیکن چونکہ اللہ تعالیٰ کے لیے زیادہ استعمال ہوتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی انسان کے لیے استعمال کرنے سے منع کیا. میرے بزرگو، توحید کو بچانے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سارے وسائل کا
جی ذکر کیا. آپ نے کہا کسی بھی جانور کے گردن میں کوئی قلادہ نہیں ہونا چاہیے, رسی نہیں ہونی چاہیے. ایک آدمی کے ہاتھ میں جو ہے کڑا تھا, کہا کہ اگر یہ کڑا اگر ہوگا اور اس پر تم مرو گے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو چھوڑ کر تم مرو گے. آج ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم اپنے توحید کو بچائیں. سب سے بڑا فریضہ میرے بھائیو, ہم توحید کو عام کریں. توحید ہی کی وجہ سے امت میں کامیابی آ سکتی ہے, دنیا اور آخرت میں کامیابی مل سکتی ہے. انبیاء کا طریقہ, صحابہ کا طریقہ, سلف صالحین کا طریقہ, اسی طریقے پر چل کر دنیا میں ہمیں ترقی ہو سکتی ہے, کامیابی مل سکتی ہے, اور امت ایک ہو سکتی ہے, متحد ہو سکتی ہے. ورنہ میرے بھائیو, جتنے نظریات آئے ہیں, جتنے نظریات آئے ہیں, جتنی جماعتیں آئی ہیں, جی صحابہ رضی اللہ اجمعین کی جماعت کے علاوہ ان سے سوائے اختلاف کے اور کچھ نہیں ہوا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایک کر دے, اللہ تعالیٰ ہم سب کو توحید پر جمع فرمائے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پر جمع فرمائے. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی حفاظت فرمائے, اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی حفاظت فرمائے, مسلمانوں پر رحم فرمائے. اللہ تعالیٰ دشمنان اسلام کو اللہ تعالیٰ ختم کر دے, اللہ تعالیٰ ان کی تدبیر ان کی پلاننگ میں اللہ تعالیٰ ان کو برباد کر دے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے کلمے کے درمیان, ان کے آپس میں مشوروں میں اللہ تعالیٰ ان میں پھوٹ ڈال دے, ان کے دلوں میں پھوٹ ڈال دے, اور اللہ تعالیٰ اس ملک کو ظالموں سے بچائیں. اللہ تعالیٰ اس ملک میں امن و امان قائم فرمائے. آمین ارحم الراحمین. الحمدللہ رب العالمین, صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.